ممکن نہیں. اللہ فرماتے ہیں, اللہ فرماتے ہیں, یہ جو حدیث ہے نا کہ شبرات والے دن اللہ پہلے آسمان دنیا پر آتے ہیں, یہ جھوٹی حدیث ہے, من گڑت حدیث ہے. صحیح حدیث ہے کہ اللہ روزانہ روزانہ آسمان دنیا پر آتے ہیں, پھر اعلان کرواتے ہیں, ہے کوئی بیمار شفا لینے والا, ہے کوئی ذلیل عزت لینے والا, ہے کوئی بے اولاد اولاد لینے والا, ہے کہ نہیں؟ یہ بات غلط ہے, صحیح ہے. ہم راتوں کو جاگتے ہوئے گھر میں ہمارے منڈوے, فلمیں چلتی, گانے میں الٹے سیدھی گفتگو, جب وہ مانگنے کا وقت ہے اس وقت اپنے رب کی طرف پیٹھ موڑ کر سوئے ہوتے ہیں.